बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और इनकी आल पर। ख़वातीन हज़रात, आज बिलाखिर हुकूमत और तालिबानी कमेटी में मुलाकात हो गई। ये मीटिंग 3 घंटे जारी रही। इसमें 4 बड़े फैसले हुए। 1, दोनों फरीक फौरी तौर पर सीज फायर का ऐलान करेंगे। तालिबान हमला करेंगे और ना ही अफवाज पाकिस्तान शुमाली वज़ीरिस्तान में बमबारी करेगी। 2, ये मुज़ाकरात शोरशज़दा इलाकों यानी सिर्फ शुमाली वज़ीरिस्तान तक महदूद रहेंगे। ये मुआहिदा सेटल इलाकों जिनमें खैबर पख्तूनख्वा के इलाके भी शामिल हैं, उनमें नाफजुल अमल नहीं होगा। 3, ये मुज़ाकरात सिर्फ और सिर्फ आईनी हदूद में रहकर किए जाएंगे। यानी अगर तालिबान हदूद से बाहर निकलकर नफाज शरीयत का मुतालबा करते हैं या ये आइन से बाहर निकलकर किसी शख्स या ग्रुप के लिए माफी या किसी कानून की तब्दीली की डिमांड करते हैं, तो ये डिमांड इंटरटेन नहीं की जाएगी। 4, तालिबान की कमेटी अगले इजलास में यह बताएगी कि यह कमेटी हतमी है और तालिबान इस कमेटी से होने वाले तमाम मुआहिदों की पासदारी करेंगे या फिर इस कमेटी का सफर सिर्फ यहीं तक महदूद रहेगा और बाकी तमाम मामला तालिबान की 9 रुकनी सियासी शूरा करेगी। इसी तरह हुकूमती कमेटी यह यकीन दहानी करवाएगी कि यह मुकम्मल तौर पर बाख्तियार है और हुकूमत इसकी दी हुई तमाम गारंटीज का पास करेगी। इजलास में मौलाना समीउल हक की तरफ से इस ख्वाहिश का इजहार किया गया कि हमारी मुलाकात वज़ीर-ए-आज़म, आर्मी चीफ और DGISI से करवाई जाए। हुकूमती कमेटी ने इस ख्वाहिश के जवाब के लिए वज़ीर-ए-आज़म से मशवरे की मोहलत मांगी, जबकि हुकूमती कमेटी ने तालिबान से बराह रास्त राब्तों की ख्वाहिश जाहिर की, जिसके जवाब के लिए तालिबानी कमेटी ने मोहलत मांग ली। तालिबानी कमेटी के एक रुकन मौलाना अब्दुल अजीज ने गुफ्तगू के शुरू में हुकूमती कमेटी से यह मुतालबा किया कि आप ये वाजे करेंगे क्या आप इस डायलॉग के आखिर में मुल्क में नफाज शरीयत का ऐलान करेंगे या नहीं। हुकूमती कमेटी ने यह मुतालबा मानने से इनकार कर दिया। हुकूमती कमेटी का कहना था कि यह वादा वज़ीर-ए-आज़म कर सकते हैं और ना ही हुकूमत। ये हमारे दायरा कार से ही बाहर है। हमारे पास कोई ऐसा एजेंडा नहीं, लिहाजा हम आपसे यह वादा नहीं कर सकते। हमारे सोर्सेज के मुताबिक मौलाना ने मजीद बात करने से इनकार कर दिया। वो उठकर भी जाने लगे मगर दूसरे अरकान ने उन्हें बिठा दिया, लेकिन वो इसके बाद खामोश बैठे रहे। इन्होंने मीटिंग में यह भी कह दिया कि मैं अगली मीटिंग में शिरकत के लिए शूरा से बात करूंगा। अगर मुझे शूरा ने इजाजत दे दी तो मैं इजलास में शरीक होऊंगा, वरना दूसरी सूरत में मेरी पेशगी माजत कबूल कर ली जाए। मौलाना अब्दुल अजीज ने कल अपनी शूरा का इजलास बुला लिया और मेरा खदशा है कल मौलाना शरीयत की शिक को इस मुआहिदे का हिस्सा बनाने का मुतालबा करेंगे और यह मुतालबा पूरा ना होने की सूरत में कमेटी से अलहदगी इख्तियार कर लेंगे और यूं तालिबानी कमेटी सिर्फ 2 अरकान तक महदूद होकर रह जाएगी। हुकूमती कमेटी के एक रुकन रहीमुल्लाह यूसुफज़ई 5 दिनों के लिए मुल्क से बाहर जा रहे हैं। इनके मुल्क से बाहर जाने की वजह से कमेटी का अगला इजलास अगर हुआ तो यह 12 या 13 फरवरी को होगा। अब इन दोनों कमेटियों ने इन 7 दिनों में 4 बातें तय करनी है। 1, क्या ये दोनों कमेटियां बाख्तियार हैं या फिर हुकूमत और तालिबान की नई कमेटियां सामने आएंगी। 2, सीज फायर का पहला ऐलान कौन करेगा, हुकूमत या तालिबान। अगर हुकूमत तो क्या हुकूमत फाटा बिलखसूस शुमाली वज़ीरिस्तान से अफवाज को हटा लेगी। अगर तालिबान तो क्या तालिबान फिरका वाराना हमले भी रुकवाएंगे। क्या ये मुज़ाकरात को थर्ड पार्टी की एक्टिविटी से भी बचाएंगे। 3, आइन का दायरा कार क्या है। क्या आइन शिद्दत पसंद ग्रुपों को आम माफी दे सकता है। क्या यह सजाए मौत के कैदियों को माफ कर सकता है। और अगर तालिबान फाटा में अपना निजाम नाफज करना चाहें तो क्या आइन इसकी इजाजत दे सकता है। और 4, इन मुज़ाकरात की डेडलाइन क्या होगी। ये मुज़ाकरात कब तक चलेंगे। ये तमाम फैसले कब तक हो जाने चाहिए। क्या ये तमाम अमूर अगली मीटिंग से कबल तय हो जाएंगे। क्या पार्लियामेंट भी इन मुज़ाकरात में शामिल होगी या फिर ये खामोशी से तमाशा देखती रहेगी। और मुज़ाकरात का मुस्तकबिल क्या होगा, ये हमारा आज का इशू होगा। हमारा आज का सवाल नोट कर लीजिए, क्या वज़ीर-ए-आज़म, आर्मी चीफ और DGISI को मुज़ाकरात का हिस्सा बनना चाहिए। हमें फेसबुक और 247 पर जवाब दीजिएगा और हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ख़ास हमारी जो पहली मेहमान है, आप इनके चेहरे से वाकिफ़ नहीं है, लेकिन जो इनकी कुर्बानी है वो मैं अभी आपके सामने बयान करूंगा और उसके बाद पता चलेगा कि ये हमने इनको पहली नशिस्त पर क्यों बिठाया। मरियम मुश्ताक इनका नाम है। आपको याद होगा कि जनरल मुश्ताक बेग साहब रावलपिंडी में 2008 में शहीद हो गए थे एक खुदकुश हमले में। आई सर्जन थे और वहाँ उस वक्त कहा जाता था कि ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान है और आज भी हम महसूस करते हैं कि वो बहुत अच्छे इंसान थे, डॉक्टर थे, आंखों के डॉक्टर थे और उनका काम था लोगों को बीनाई देना।
لیکن وہ خودکش حملے میں مارے گئے اور شہید ہو گئے، اور اس کے بعد آج تک قوم ان کو اس نقصان کو برداشت کر رہی ہے. یہ کیونکہ ڈائریکٹ ان ڈائلاگ کا اور یہ جتنا پروسیس ہے ان کا ڈائریکٹ حصہ ہونا چاہیے تھا اس ایسے شہداء کو اور اس ایسے شہداء کی فیملیز کو. اس لیے ان سے پوچھیں گے کہ یہ جو ڈائلاگ ہو رہے ہیں کیا ان سے یہ مطمئن ہے. ہمارے دوسرے مہمان ہیں سینیٹر جعفر اقبال صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے. یہ ڈپٹی سپیکر رہے ہیں بہت عرصے تک اور آئینی معاملات میں یہ بہت ان سے پوچھیں گے آج جو معاہدہ ہوا ہے کیا اس کی آئینی حیثیت کیا ہوگی. سینیٹر مولا بخش چانڈیو صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلق ہے اور ان کے خیالات بہت بولڈ اور بڑے کلیئر ہیں. مراد سعید صاحب ہمارے چوتھے مہمان ہیں، MNA پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے. مریم، سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ یہ جو ڈائلاگ چل رہے ہیں، ویسے میرا اپنا ویو یہ ہے، پاکستان کے بہت سارے لوگوں کا ویو یہ ہے کہ ڈائلاگ کو مکمل ہونا چاہیے اور اس کا نتیجہ بھی نکلنا چاہیے، لیکن آپ جب ٹیلی ویژن پہ دیکھتی ہیں تو آپ یہ محسوس کرتی ہیں کہ وقت ضائع ہو رہا ہے یا ہم رائٹ ڈائریکشن میں جا رہے ہیں یا کیا ہو رہا ہے؟ پہلے تو میں یہ بات کہوں گی کہ امن جس بھی لیول پہ ہو سب سے زیادہ انٹیگرل اور امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے، جتنی بھی قربانیاں ہوئی فوج نے دی، سویلینز نے دی، اگر اس کا ایک فروٹفل رزلٹ نکلتا ہے تو یس وی آر ان فار اٹ اینڈ مذاکرات ضرور ہونے چاہیے. لیکن سو فار جتنی ٹریٹیز ہیں دے ہیو ناٹ بین سکسیسفل. گورنمنٹ ہیز بین نیگوشیٹنگ آن ایوری پوائنٹ، مطلب طالبان کے ساتھ وی آر ناٹ ایٹ ایکول لیول. ٹھیک ہے، پیس ہونا چاہیے بٹ ایٹ این ایکول لیول اینڈ ود دا ایکنالجمنٹ جتنی بھی قربانیاں دی گئی ہیں اس کے ساتھ. پیس امپورٹنٹ ہے، آئی ایم ناٹ اگینسٹ اٹ ڈیفینیٹلی، کیونکہ ملک کے مفاد کے لیے بہت ضروری ہے. لیکن it should be somebody should step down right now کہ جو بھی مذاکرات ہو رہے ہیں they should be finalized اور اپنے عمل تک پہنچیں. امن ہونا چاہیے بیسیکلی، لیکن ہوا میں باتیں نہ ہوں. اس امن کے لیے آپ اپنے والد کا خون معاف کرنے کے لیے بھی تیار ہیں؟ ہر کوئی کرے گا، لیکن ہر شہید یہ چاہے گا کہ اگر ان کی قربانی گئی ہے یا جتنے بھی گھروں میں شہید ہوئے ہیں تو ایک اگر گورنمنٹ انیشیٹو لے رہی ہے لیکن پراپرلی ہو. ہمیں یہ یقین دہانی تو کرائی جائے کہ جو بھی نیگوشیشنز ہو رہی ہیں وہ ایک اوپر لیول کے ساتھ، اتنے شہیدوں کا خون گیا ہے تو ایک اپر ہینڈ کے ساتھ ہو، نہ کہ یہ ہو کہ جی ہم ان سے ریکویسٹ کریں. ٹھیک ہے، پیس از امپورٹنٹ بٹ اس چیز کو بھی رکھیں کتنے سویلینز، کتنے آرمی، لیکن اسٹیٹ کو بورڈ نہیں ہونا چاہیے. آپ کا اسٹیٹ شوڈ بی آن دی اپر ایج، دیٹس مور امپورٹنٹ. بیکاز ابھی تک تو یہی ہوتا ہے کہ کچھ بھی اف یو پین ڈاؤن، اف یو پٹ اے اسٹیپ ڈاؤن، تو ہمیشہ طالبان کی طرف سے یہ چیز آ جاتی ہے آپ یہ نہیں کریں گے تو ہم بام بلاسٹ کریں گے، آپ وہ نہیں کریں گے تو ہم یہ کریں گے. کتنی ٹریٹیز وائلیٹ ہوئی ہیں، کتنی ٹریٹیز. ٹھیک ہے، آپ کا کنسرن یہ ہے کہ اگر یہ ٹریٹی ہوتی ہے تو گورنمنٹ کو انشور کرنا چاہیے کہ یہ وائلیٹ نہیں ہوگی، وائلیٹ نہ ہو اور امن پراپر ہوگا، امن پراپر ہو. اینڈ اٹ از فار پاکستان. جب آپ پاکستان کی بات کر رہے ہیں تو جو طالبان لوگ ہیں ان کو پتا ہونا چاہیے کہ ہم ایک ملک کی جمعیت کے لیے کر رہے ہیں، قومیت کے لیے کر رہے ہیں، سالمیت کے لیے کر رہے ہیں، جس کے لیے اتنی قربانیاں دی گئی ہیں. بالکل ٹھیک. چانڈیو صاحب کی طرف جانا. چانڈیو صاحب، آپ نے آج کے ساری کاروائی آپ نے سارا دن دیکھی اور جس طرح ایک میٹنگ ہوئی، بڑی اچھی میٹنگ ہوئی اور آپ کا بھی یہ تقاضا تھا کہ پیس پروسیس چلنا چاہیے، میٹنگز بھی ہونی چاہیے اور اس کا کوئی رزلٹ بھی نکلنا چاہیے. آج جو 4 رزلٹ سامنے آئے آپ ان سے مطمئن ہیں؟ میں پہلی بات تو آغاز کا حامی ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آغاز تو ہوا، بہت اچھی بات، کیونکہ پاکستان کو امن چاہیے. جیسے میری بیٹی نے کہا ہے، بات یہ ٹھیک ہے، ایک باوقار انداز سے ہونا چاہیے. جیسے ایک ریاست بات کرتی ہے ایسے کرنا چاہیے. ایک گروپ دوسرے گروپ سے بات نہیں کر رہا، ریاست بات کر رہی ہے گروپ سے تو اس کو وہ نظر آنا چاہیے. اب آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف. اچھی بات ہے، آغاز ہونا چاہیے، لیکن پہلے دنوں میں اس کو مایوس کن بنایا گیا ہے. سرکاری ٹیم کی طرف سے کہا گیا کہ ہم مکمل زیادہ پروبیگ نہیں ہیں. ان کی طرف سے کہا گیا، پھر پرائم منسٹر صاحب کا بیان آیا میرے محترم کا کہ طالبان بھی اگر کمیٹی کا نمائندہ دیتے تو اس کا مطلب یہ کمیٹی نمائندہ طالبان کی نہیں ہے، تو پھر بات چیت کس سے کر رہے ہیں، نتیجہ پھر ہم کس سے مانگ رہے ہیں. انہوں نے مایوس کر دیا. پھر کل وہی بیانات ان کے آنے لگے. اس قسم کے بیانات آغاز سے پہلے اچھا نہیں لگتا. چلو شکر الحمدللہ کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، لیکن میں آپ کے ٹی وی پہ ابھی دیکھ رہا ہوں، ملنا بہت اچھا ہے، باتیں ایسی نہیں ہیں جس پہ ہم ابھی کوئی جشن منائیں، کہ ابھی مبہم باتیں ہیں، ابھی ابہام ہے. اللہ کرے یہ ساری صورت کلیئر ہو جائے جیسا ہم چاہ رہے ہیں، جیسا آپ چاہ رہے ہیں، جیسا پاکستان چاہ رہا ہے، جیسا افواج پاکستان چاہ رہے ہیں، جیسے عام شہری چاہ رہے ہیں. اللہ کرے ویسی بات چیت ہو. لیکن فی الحال جو آپ کے میں آپ کے ٹی وی پہ دیکھ رہا ہوں، جو بات چیت ہوئی ہے، جو سوال ہے، پھر جو سوال اٹھائے جائیں گے ان پہ ابھی
اور ان کا جواب کس نے دینا ہے اس پہ ابھی کلیئر جب بھی بااختیار جب کمیٹی ان کی نہیں ہوگی. پر ابھی میں 2-3 دن سے یہ کر رہا ہوں کہ میں اختلافی باتیں نہ کروں, میں پر امید رہوں, میں اللہ سے دعا مانگوں اللہ سے اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے. مولانا صاحب اب تک جو صورتحال آپ کے سامنے, آپ اس پہ کیا کمنٹ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ اس کے بعد پھر میں بات شروع کروں گا, فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب تک تو پہلے کی 9 ستمبر کی اے پی سی اور وہ پوری کہانیاں وہ تو پوری قوم کے سامنے تھی کہ نہ مذاکرات آگے بڑھے, نہ ہمیں کوئی کسی چیز کا علم ہوا, بار بار ہم سوالات اٹھاتے رہے, پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا رہا کہ پروسیس کیا ہے, آگے بڑھ رہے ہیں کہ نہیں بڑھ رہے. پھر وہ حکیم اللہ کا ڈرون حملہ ہوتا ہے, پھر اسی کو چودھری نثار صاحب کہتے ہیں اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کہتے ہیں کہ ہمارے مذاکرات ہمارا سبوتاج ہوا. اب جو آج ان کی ملاقات ہے, تحریک انصاف نے جب پرائم منسٹر صاحب کی اسپیچ ہوئی تو ہم نے 5 پوائنٹس دیے تھے. اس 5 پوائنٹ میں پہلا پوائنٹ جو تھا وہ ود ان دی پیرامیٹرز آف دی کنسٹیٹیوشن ہونا چاہیے جب ہم مذاکرات کریں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی کہا کہ دونوں طرف سے سیز فائر ہونا چاہیے. تیسری بات ہم نے یہ بھی کہی تھی کہ ٹائم فریم ہونا چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے نظر رکھنی ہوگی کون اس مذاکراتی عمل کو سبوتاج کرنے کی کوشش کرتا ہے, یا ہمیں ان لوگوں کو آئسولیٹ کرنا ہوگا جو مذاکرات نہیں چاہتے اور امن و امان کو خراب کرنے کی کوشش کریں گے. تو ان چیزوں کو اگر آئین کے دائرے میں رہ کے ہم مذاکرات کرتے ہیں, اور نقصان بہت ہوا, 50,000 سے زیادہ ہمارے پاکستانی اس میں شہید ہو گئے, اور بہت ساری شہداء ہم نے دیکھے, بہت سارے جنازے اٹھائے. اب اگر ہمیں امن کے لیے ایک مذاکرات عمل کی طرف جا رہے ہیں تو پر امید ہونا چاہیے. اور ہمیں حکومت, اب یہ مینڈیٹ کا ہم بار بار پوچھتے ہیں کہ مینڈیٹ کیا ہے, حکومتی کمیٹی کا مینڈیٹ کیا ہے, طالبان کی کمیٹی کا مینڈیٹ کیا ہے. تو جب اختیار دیا جاتا ہے اور پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ خود میں اس کمیٹی کو دیکھوں گا, تو ایک امید نظر آتی ہے کہ اس کا کوئی فروٹفل نظر. صحیح. جعفر صاحب یہ بتائیے گا کہ اس کا آج جو فیصلہ ہوا, اس میں پہلا فیصلہ تو یہ ہوا ہے کہ دونوں کمیٹیوں کے تمام ارکان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کی متعین حدود اور تقاضوں کے اندر رہ کر بات ہوگی. یہ آئین پاکستان کیا ہے سر, اور اس کی متعین حدود کیا ہے؟ دیکھیں چوہدری صاحب شکریہ. سب سے پہلے بات یہ ہے کہ 1973 کا آئین میں جو بڑے واضح طور پر اسلامی جمہوریہ پاکستان کا آئین ہے, اس میں بڑے واضح طور پر قرآن و سنت کے مطابق جو بھی ہوں گے قانون سازی اس کے مطابق ہوگا, اور اس کے مطابق ہوئی. اور کوئی بھی ایسے متضاد, کوئی ایسا بھی کوئی قانون بنا, اس کو باقاعدہ دیکھنے کے لیے باقاعدہ اسلامک کونسل اسلامک کونسل آف آئیڈیالوجی موجود ہے, اس میں دیکھا جا سکتا ہے, اور شریعت کورٹ میں. نہیں سر, شریعت کی بات نہیں ہو رہی. اب مجھے بتائیے کہ کیا ہمارا آئین اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ اگر آپ کسی گروپ کو کالا دم کرا دیتے ہیں تو آپ اس کو معاف کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو اب آگے جیسے بات بڑھے گی دیکھنی یہ ہے, اس میں کوئی ابہام نہیں ہے کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ قانون کے مطابق جو ہیں وہ اور طرح رنگ دیتی ہیں, اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ گراؤنڈ اور ریلیٹیز جو ہے نا وہ گراؤنڈ پر جو ہے اس کو دیکھنا پڑتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں جو اب مذاکرات شروع ہو رہے ہیں یہ گراؤنڈ ریلیٹیز کے مطابق چل رہے ہیں, اور اس میں جیسے کہ آج دونوں, اور یہ بڑی خوشائند بات ہے جیسے چاڑیو صاحب نے فرمایا کہ چلیں شروعات ہوئی نا. نہیں سر ٹھیک ہے, عام معافی دی جا سکتی ہے آئین کے لحاظ. میں سمجھتا ہوں کہ عام معافی, جی بالکل, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے جیسے یہ بات آگے چلے گی, صدر پاکستان کو آئین میں اختیارات حاصل ہیں کہ جب کوئی سزا کسی کو دی جائے, انڈیویجول کی اس کو عام معافی دی جائے, گروپ کو دی جا سکتی ہے. وہ ظاہر ہے, وہ تو اب قانون آئین اس کی اجازت نہیں دیتا. پاکستان کی تاریخ میں ایک بھی ایسا واقعہ نہیں ہوا جس میں 1000-2000 لوگوں کو آپ نے معاف کر دیا. جی میں نے وہ کلیئرلی کہا, آئین اس کی اجازت نہیں دیتا نا سر, وہ آئین نہیں اس کی اجازت. اب فرض کیجئے کہ آپ نے کہا ہے کہ آئینی دائرہ کار میں رہ کے رہیں گے, اور یہ اگر فرض کیجئے آپ عام معافی کا اعلان کرتے ہیں تو آپ آئین سے باہر نکل جائیں گے. اب اس کے لیے آپ کو پارلیمنٹ جانا پڑے گا, تو کیا پارلیمنٹ کو اعتماد میں لے رہے ہیں؟ بالکل, آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ دیکھیں جو چیز بھی جہاں سے بھی کچھ آپ نے تھوڑا بہت بھی ریلیف دلوانا ہے وہ پارلیمنٹ دے سکتی ہے. پارلیمنٹ کے پاس وہ اس کمیٹی میں ایک بھی پارلیمنٹیرین دیکھیں, وہ جب ایک فائنل شیپ کی, اگر یہ خوشائند طریقے سے جب معاملات آگے بڑھتے ہیں اور جب ایک فائنل شیپ آتی ہے تو لامحالہ وہ پارلیمنٹ میں آئے گی, پارلیمنٹ ہی اس کی توسیع کرے گی, پارلیمنٹ میں چیز آئے گی جو چیز ہم نے توسیع کروانی ہے سینٹ اور نیشنل. اس کا مطلب یہ ہوا جعفر صاحب, میں معذرت چاہتا ہوں کہ یہ جو کمیٹی ہے یہ جو فیصلہ کرے گی اس کی کوئی آئینی حیثیت نہیں ہوگی, اور جو حکومت پاکستان فیصلہ کرے گی اس کی کوئی آئینی حیثیت نہیں ہوگی. آپ کو الٹیمیٹلی پارلیمنٹ کے پاس جانا پڑے گا, اور وہ جب فیصلہ کر لے گی تب آئینی حیثیت ہوگی. تو جب یہ آئینی حیثیت ہی نہیں ہے ان دونوں چیزوں کی, تو آپ مذاکرات کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں اس میں صاحب تھوڑا سا وضاحت کرنا چاہوں گا. دیکھیں وہ گورنمنٹ آف پاکستان کو پوری بااختیار ہے, جو آپ آئین کے مطابق اختیار وزیر اعظم کو ہے چیف ایگزیکٹو کے طور پر, اور وہ آپریٹ ایز چیف ایگزیکٹو کر رہے ہیں. نمبر 1 پرائم منسٹر, انہوں نے کمیٹی فارم, پرائم منسٹر کسی گروپ
कमेटी फॉर्म को की। आम माफी दे सकता है? देखिए उन्होंने कमेटी फॉर्म की है। प्राइम मिनिस्टर किसी ग्रुप को आम माफी दे नहीं, सकता वो लामाला पार्लियामेंट में आएगी, और पार्लियामेंट में जब मेजोरिटी पार्टी अगर प्राइम मिनिस्टर की होगी, पहली तो बात है, जाहिर है ये कौमी मसला है और कौमी मसले के मुताबिक सब एक पेज पर होंगे। और अच्छा, एक और चीज बताइए, एक और चीज बताइए सर, जब सीज फायर की बात होती है, हम तालिबान से कहते हैं कि आप सीज फायर करें, ठीक है, 7 स्टेट ये कहती है कि हम भी सीज फायर करते हैं, ये स्टेट जो सीज फायर कैसे करेगी? देखिए स्टेट का जो सीज फायर है ना, वो तो हम इसको सब चीजों को एक बेहतर माहौल देने के लिए हम कर रहे हैं। जाहिर है जब एक तरफ मुज़ाकरात शुरू हो और दूसरी तरफ आप बम ब्लास्ट कर रहे हो, तो किस तरीके वो से ठीक है, तालिबान तो गारंटी दे सकते हैं सर, इंडिविजुअल हैं, इंडिविजुअल ग्रुप है, लेकिन स्टेट जब गारंटी देगी कि हम सीज फायर करते हैं, इसका मतलब ये है कि शुमाली वजीरिस्तान में जो आपकी अफवाज है आपको वहां से हटानी पड़ेगी। नहीं, तो ऐसे नहीं, जो सब ऐसे नहीं है। दरअसल वो एक्शन का रिएक्शन होता है। आपने जो देखे, जैसे अपनी इब्तदाई कलमात में कहा, देखें गुजारिश ये है कि वो जो वहाँ एक्टिविटीज जो जब यहाँ सेटल एरियाज में होते हैं और खासतौर पर वहां भी होते हैं, उसके रिएक्शन में आर्म फोर्सेज इस्तेमाल होती है। चांडी साहब, आपने भी सारी चीज देखी, इसमें जो एक फैसला ये किया गया था कि गुफ्तगू और मुज़ाकरात का जो दायरा कार है वो सिर्फ शोरश ज़्यादा इलाकों में रहेगा, यानी सिर्फ शुमाली वजीरिस्तान या उससे मुल्हका इलाके जो हैं सिर्फ उस तक ये महदूद रहेगी चीज़ें। अब ये फर्ज कीजिए जो कराची में हालात ख़राब हो रहे हैं या लाहौर में ख़राब हो जाते हैं या पेशावर में जो बम धमाके हो रहे हैं, क्या ये उस दायरा कार से बाहर होंगे? उसके लिए फिर शायद ये दूसरा एहतमाम करेंगे। अभी किसी बात पे क्लियर तो ये है नहीं, इन्होंने नहीं बताया, फिलहाल तो कबायली इलाकों तक महदूद है। और जैसे मैं गुफ्तगू सुन रहा हूँ जाफर इकबाल साहब की और आपके सवालातों के, तो मेरा मौक़िफ़ और मजबूत होता जा रहा है। सवालात गलत तो नहीं थे? मैंने कहा मैं और मौक़िफ़ मेरा मजबूत हो जाता है। ये गू की कैफियत में है, इनको पता नहीं है। मैं इनसे नहीं कह रहा हूँ, ये भी तो मेरे भाई है, मैं इनके लिए ये जुमला नहीं कह रहा हूँ, हुकूमत को कह रहा हूँ। उनको पता नहीं कि आगे हालात होंगे क्या, इसलिए सब ये अंदाजों पर है कि हम बातचीत करते हैं, नतीजा अच्छा होगा तो यूं कर लेंगे। जैसे अभी आपने सही फरमाया। मैं आपकी बात इसमें से चौसा मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ, वजीर आज़म ने तो बड़े वाज़ेह तौर पर कौमी असेंबली में फ्लोर पर कहा ये आखिरी मौका दे रहे हैं और आखिरी मौका मुज़ाकरात, पुरअमन मुज़ाकरात के हवाले। बिल्कुल सही। मैं पहले आपसे अर्ज कर सकूं जाफर साहब कि इस मुल्क में कोई एक भी शख्स नहीं होगा जो ये कहे कि मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। जी बिल्कुल। पूरी कौम 18 करोड़ लोग, ये बच्ची आपके सामने बैठी जिसका वालिद शहीद हुआ और 51 लाख शहादतों की हम बात करते हैं पूरे पाकिस्तान में, और मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ एक जनरल की बात करनी चाहिए। 51,000 लोग शहीद हुए इस मुल्क में और उनके साथ 51,000 फैमिलीज भी होंगे, उन सब का खून है। और वो यानी ये बच्ची जिनका वालिद जनरल था वो भी कह रही है कि मैं अपने बाप का खून माफ करने के लिए तैयार हूँ। पाकिस्तान, पूरा पाकिस्तान में लोग अमन ये चाहते हैं, लेकिन मसला ये है कि जब आप ये चीज ड्राफ्ट कर रहे हैं तो क्या आपने इनकी इस ड्राफ्ट की आईनी हैसियत देख ली, नहीं देखी? वो कौन देखेगा? जो सब इसमें मैं ये गुजारिश करूंगा, देखें ये चंद एक पॉइंट्स हैं जो डिस्कस हुए हैं, इसकी ड्राफ्टिंग नहीं हुई, ना ही ड्राफ्टिंग को फाइनलाइज हुई है। और ये अगर आपने मीडिया में देखा होगा, गलबन आप ही के आपने मैंने इसमें देखा है स्क्रीन पर, तो वो हाथ से लिखी हुई चंद एक चीजें जिनको असूली तौर पर उन्होंने तय किया है कि इन पर हम बात करेंगे। इरफान सिद्दीकी साहब उनका इन चीजों पर हम बात करेंगे। एक्सपर्ट नहीं है ये आईनी एक्सपर्ट, ये भी नहीं हतमी इसमें कोई ड्राफ्ट नहीं है। ये तो वो चीजें पैरामीटर्स तय की गई हैं जिन पर हमने बातचीत की, तो आगे बढ़ाना। मरियम साहबा की तरफ आएंगे। मरियम साहब, ये बताइएगा कि ये जितने इमरान खान साहब मुज़ाकरात की बात करते हैं, सबसे पहले पाकिस्तान में हमेशा उन्होंने मुज़ाकरात की बात की, 12 साल से वो मुसलसल ये कह रहे थे कि इसका हल सिर्फ मुज़ाकरात ही हैं। पीटीआई का आज भी ये मौक़िफ़ है, हम सब का भी ये मौक़िफ़ है, लेकिन इमरान खान साहब का जो स्टांस है आपके सामने, आप मुतमईन हैं उनसे? पहले मैं इनकी बात में थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगी कि वी आर ऑन वॉर ऑफ टेररिज्म पिछले 12 सालों से। तो अभी जो इन्होंने कमेटी तश्कील दी, इट शुड हैव बीन, इसके अंदर बेहतर लोग डाले जा सकते थे, मोर रिटन वर्क, पेपर वर्क करके किया जा सकता था ऑन अ बेटर फेस। ये कोई आज की सिचुएशन नहीं है, कोई साल डेट की सिचुएशन नहीं है। 12 साल नाम लेना आसान है, ठीक है? नहीं है, बात दुरुस्त है, ठीक है, बहुत 12 साल में 5 साल आपका भी है। आप ये देखें कि 12 साल इज अ लॉट ऑफ टाइम। उसके लिए अगर आप इतनी बड़ी चीज में किसी को भेज रहे हैं, आपके ज्यादा जिम्मेदार लोग होने चाहिए थे। मैंने ब्रेक लेनी है मरियम, मैं फिर आपसे आपके पास ही आऊंगा दोबारा, लेकिन खासा ब्रेक पे जाने से पहले एक छोटा सा मेरा कमेंट है इस कमेटी के लिए और हुकूमत पाकिस्तान के लिए कि इसमें एक आईनी माहिर भी होना चाहिए, क्योंकि जब तक आईनी माहिर नहीं होगा इन सिफारिशात का कोई फायदा नहीं होगा। एक छोटे ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद ख्वासत। इसमें कोई शक नहीं कि मुज़ाकरात ही इसका हल है और अल्टीमेटली हमें इन मुज़ाकरात ही में से कोई ना कोई हल निकालना पड़ेगा। लेकिन अब इसमें 2-3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसका जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। मतलब पहली मीटिंग हुई, उसके बाद फिर दूसरी मीटिंग होगी, फिर तीसरी मीटिंग होगी, फिर इन तमाम मीटिंगों के बाद एक मुआहिदा होगा
اور معاہدہ جب حکومت کے پاس جائے گا تو حکومت اس معاہدے پر عمل نہیں کر سکے گی، کیونکہ اس کے لیے اس کو پارلیمنٹ جانا پڑے گا. جب یہ پارلیمنٹ چلا جائے گا تو 6-7 مہینے وہاں لگ جائیں گے. جب وہاں پہ لگیں گے تو اس کے بعد وہ ایک معاہدہ آئینی شکل اختیار کرے گا. جب وہ آئینی شکل اختیار کرے گا تو پھر ایک ڈیلے کا ایک بہت لمبا پروسیس ہے. اس میں اگر سال 1.5 سال فرض کیجئے لگ جاتا ہے اور حالات یوں کہ توں رہتے ہیں تو پھر ہم نے کیا کمایا، کیا حاصل کیا، یہ سوچنا بھی بہت ضروری ہے. لہٰذا جب آپ نے کسی ایک حتمی نتیجے پر پہنچنا ہے تو آپ کو ان ساری چیزوں کا پہلے سے جائزہ لے لینا چاہیے تھا. آپ کو یہ جائزہ لے لینا چاہیے تھا کہ ان کی آئینی حیثیت کیا ہوگی، پر اگر ہم نے آئینی حیثیت کی طرف جانا ہے تو ہم نے اس کا بندوبست کیا کرنا ہے. آپ یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کو طالبان نے یہ کہا تھا کہ ہماری کمیٹی کا حصہ بن جائیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اگر آج اس میٹنگ میں ہوتے تو آج بہتر نتائج نکلتے؟ شاید اگر عمران خان اس کمیٹی میں ہوتے تو ایک تو قوم کو بھی، کیونکہ he was the one who went to وزیرستان, he was the one who was the one وہ فلیگ شپ جس نے بات کی, تو اگر وہی پیچھے ہو جائیں تو قوم کی تو پہلی ہی امیدیں جو ہیں دے نو کہ طالبان کے ساتھ مذاکرات are the most difficult phase. ٹھیک ہے, آج تک کبھی کامیاب نہیں ہوئے. امن کی بات, امن کا پرچار کرنا اپنی جگہ امپورٹنٹ ہے, لیکن جو صورتحال نظر آ رہی ہے کہ ان کے ساتھ کبھی بھی مذاکرات جو اتنے فروٹفل نہیں ہوئے. تو اگر عمران خان صاحب ہوتے تو شاید تھوڑی سی قوم کو امید ہو جاتی, کیونکہ ہی واز the one who was on the front footage کہ جی یہ مذاکرات ہونے چاہیے ہیں. ہی went to وزیرستان, وہاں پہ انہوں نے اپنا وہ کیا. چانڈی صاحب اگر عمران خان صاحب ہوتے تو بہتر ہوتی پوزیشن. دیکھیں یہ جو بحران صاحب آپ کی طرف آنا ہے, پہلے چانڈی صاحب پوچھ لوں. بحرانوں میں کئی افراد بھی بڑی اہمیت حاصل کر دیتے ہیں, اور یہ حالات جو اس قسم کے حالات پیدا ہوتے ہیں ان میں کئی لوگوں کو زندگی مل جاتی ہے. وہ نہیں چاہتے ایسا اس قسم کے حالات پر ختم ہو جائے اور ہم گم ہو جائے. عمران خان کے ہونے سے ایک قداور شخصیت تھے, ایک پارٹی کے سربراہ تھے, لوگوں کا بھی اعتماد ہے, کچھ لوگوں کا پارٹی کا ہے جو منتخب بھی ہوئے ایک صوبے میں ان کا, اور پھر ان کے ساتھ بڑے لگی ہوئی ہے کوالٹیز, پڑھے لکھے نوجوان, روشن خیال, ترقی پسند. نوجوان اتنے نہیں, عمر ان کی بہت صرف نوجوان کا برابر بھی میں اس میں عمران خان صاحب پہ موضوع ہی نہیں ہے, میں صرف ان کی شمولیت کی بات کروں. تو توقع بڑھ جاتی, یقین دہانی ہو جاتی, اور جو لوگ اپنی اہمیت کی وجہ سے اس کو لمبا کرتے, صورتحال کو چلاتے, ان کا ذرا راستے میں رکاوٹ ہوتی ہے. نمبر دو انہوں نے بھی کچھ اچھائیاں کی ہیں الیکشن کے زمانے میں. دیکھیں نا, قبائلی علاقوں میں ریلی لے گئے اور کچھ نہیں ہوا, جلسے کرتے رہے کچھ نہیں ہوا, کچھ پارٹی میں بندش ہو گئی, ان کو آزادی مل گئی. یہ موقع تھا ان سے اچھائی کا جواب اچھائی دینا چاہیے تھا, اور ان مذاکرات میں شامل ہوتے اور اپنا تاریخی رول کرتے. رہا سوال کہ ان کی اہمیت کم ہو جاتی, یوں ہو جاتا, ایسا ہوتا نہیں ہے. اس ملک میں مشکل وقت آیا, آج تک بھٹو پر تنقید ہے کہ نائب وزیر خارجہ, نائب وزیر اعظم بن کر بھی اقوام متحدہ میں گئے. ان کا جناب پاکستان کی بات تھی, اگر میری نمائندگی سے پاکستان کی ہو سکتی ہے ترجمہ, میں کیوں نہیں کہتا. ایسے پیچھے ہٹنا, قوم کی خاطر تھوڑا جھک جانا, نقصان برداشت کرنا, کوئی قباحت نہیں ہے. یہ اعتراض جو ہے نا اگلے کئی سال تک آپ کی جماعت پر رہے گا. اس کے اس سائڈ پہ حکومتی کمیٹی جو, اس کے پیچھے وزیر اعظم کھڑے ہیں. وزیر اعظم نے کہا تھا کہ میں نگرانی کروں گا اس کمیٹی کی. اگر اس سائڈ پہ طالبان کی طرف سے یہ نگرانی عمران خان صاحب کرتے تو معاملات مختلف ہوتے. دیکھیں چودھری صاحب کے پہلے ہم نے حکومت کے ہاتھ مضبوط کے, ریاست کی طرف سے, حکومت کی طرف سے جو کمیٹی ہے رستم شاہ محمد صاحب وہ تحریک انصاف ہی کی طرف سے ہے. تحریک انصافی کی طرف سے رستم شاہ محمد صاحب ہمارے پارٹی کا حصہ ہے, اور ہم نے حکومت کے ہاتھ مضبوط کیے. لیکن رستم شاہ محمد اس کو نہیں مانتے. نہیں, وہ کہتے ہیں میں کسی پرائم منسٹر صاحب نے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. چودھری صاحب پرائم منسٹر صاحب کی سپیچ اٹھائے, انہوں نے کہا کہ ہم نے صوبائی حکومت سے کہا, انہوں نے رستم شاہ محمد کا نام دیا. یہ پرائم منسٹر صاحب کی سپیچ ہماری پارٹی کا وہ حصہ ہے. آپ نے دیکھا کہ ہمارا وزیرستان امن مارچ ہو یا کوئی اور ہو تو ہم نے ریاست کے ہاتھ مضبوط کیے ہیں, ان کا ساتھ دے کے. پارلیمنٹ کے اندر جب یہ پرائم منسٹر صاحب سپیچ کر رہے تھے, خورشید شاہ صاحب نے بھی ان کے حق میں دلائل دیے, انہوں نے سپورٹ کیا, اور حکومت کی بینچ ظاہری سی بات ہے کہ وہ ایجنڈا دے رہے تھے, اور ہم نے بھی سپورٹ کیا. تمام پولیٹیکل پارٹیز نے جس طرح اے پی سی میں سپورٹ کیا تھا. اب بات کہاں آتی ہے, ہم پارلیمنٹ کے اندر تو تمام جماعتیں بیٹھ کے حکومت کے ہاتھ مضبوط کرنے کی بات کرتے ہیں, لیکن پھر کسی پارٹی کا, ان کے چانڈو صاحب کی پیپل پارٹی کا چیئرمین باہر آ کے وہ مذاکرات کے خلاف اور اس قسم کے بیانات دیتے ہیں. ہمیں ایک چیز کرنی چاہیے چودھری صاحب ان حالات سے نکلنے کے لیے, سچ بولنا چاہیے. جب وکی لیگ سے ثابت ہوتا ہے کہ عمران خان ہی واحد لیڈر ہے جو وہ چوری چھپے جو آپ نے ریکارڈ کہتا ہے وہ سامنے کہتا ہے, وکی لیگ سے ثابت ہوتا ہے کہ ہم اس وقت کے پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ آپ ڈرون حملے کرتے جائیں, ہم پارلیمنٹ کے اندر احتجاج کرتے رہیں گے. بہت سارے چہرے بے نقاب ہو جاتے ہیں. ہمیں کرنا کیا چاہیے چودھری صاحب, اس وقت پاکستان کی بات ہے, جس طرح کی مریم بیٹھی ہوئی ہے, ان کے والد صاحب شہید ہو گئے. میری والدہ بھی 1 سال تک کوما میں تھی,
6 साल हो गए कि वो पैरालाइज है इस दहशतगर्दी की जंग में। मेरा भाई भी उसका निशाना बना। मेरे घर और मेरे खानदान के मेरी नजरों के सामने 15 मिनट के अंदर मेरे घर गिर गए। मैं ये खुद ये नज़ारे देख चुका हूँ। मैं भी कह रहा हूँ और ये मरियम भी बैठी हुई है, ये कहती है कि हमारे खून से भी अगर ये चिराग गुल होता है, अगर इस चिराग में कोई रोशनी आती है, अब अगर ये दबी हुई चिंगारी है, अगर दबी चिंगारी है, ये एक रोशन अलाव में बदल सकता है, तो हम अपनी हर चीजें मुआफ कर देते हैं। हमें पाकिस्तान के अंदर अमन चाहिए। इस वक्त एक ही चीज बात करनी चाहिए, आईन के दायरे में रह के हमें टाइम फ्रेम भी देना होगा कि कब ये चीजें खत्म होगी। और हमने हुकूमत का साथ दे के एक बहुत बड़ा फैसला किया है। हमने प्राइम मिनिस्टर साहब हुकूमत को इस वक्त उनके हाथ मजबूत किए हैं और अगर तमाम पॉलिटिकल पार्टी उनके साथ खड़ी होगी इस बड़े मसले में, क्योंकि ये नेशनल काज है, इसमें कोई पॉइंट स्कोरिंग नहीं है। हम अमन चाहते हैं। जाफर साहब ये देखिए कि ये जब से मुज़ाकरा चल रहे हैं, हर पार्टी हर शख्स आपसे मुतालबा कर रहा है कि इसका टाइम फ्रेम तय करें कि ये कब तक आप इन मुज़ाकरात को चलाते रहेंगे। आपने अभी तक टाइम फ्रेम नहीं दिया। जो साहब, मैं पहले थोड़ी सी वो बात जो आपने शुरू में कहा उसकी वजाहत करूंगा कि अगर किसी हतमी आपस में इत्तेफाक राय हो जाता है, किसी नतीजे पर पहुंच जाते हैं, तो फिर दिनों की बात होगी, महीनों की बात नहीं होगी पार्लियामेंट से तौसीक करवाने के लिए। एक दूसरी बात यह है कि टाइम फ्रेम का ये था कि एक बार ये बातचीत शुरू हो और ये अगले अब चंद रोज में फिर दोबारा होगा, लेकिन हमारी ये ख्वाहिश है ये 3 से हफ्तों से लेकर 4 हफ्ते तक ये इसे आगे लंबा ना जाए, क्योंकि ये काफी मुद्दत होगी 3 से 4 हफ्ते, क्योंकि इसको मजीद अगर बहुत लंबा किया जाएगा तो इसका अपना वजूद भी जो है वो उसमें वो ताकत नहीं रहेगी। और इसमें कितनी सारी चीज जो है जब आगाज हो जाए तो फिर मेरा ख्याल है असल चीज थे आगाज। अगली मीटिंग 7 दिन से पहले नहीं हो सकती आपकी। मेरा ख्याल है कि इस सिलसिले में ऐसा कौमी मसला है कि इसमें तो दोनों फरीक जो है, दोनों कमेटियां जिनको यहाँ बल्कि यहाँ इस्लामाबाद में डेरे लगा लेने चाहिए थे और डे टू डे इस पर काम करें, क्योंकि ये एक कौमी मसला है। और मैं समझता हूँ कि कमेटी के बाकी भी अरकान जितने भी मसरूफ हैं उनको सारी चीजों को छोड़कर इस पर तरजीह देना होगी। देखिए, आप मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप वज़ीर साहब से कहें कि एक टाइम फ्रेम तय करें, दूसरा ये कि मीटिंग्स का शेड्यूल तय करें। ये नहीं है कि फर्ज कीजिए कि आज एक रुकन जो है उनका थोड़ा सा डिफरेंसेस पैदा हो गए हैं तो वो कल कह रहे हैं कि मैं शूरा से पूछूंगा और उसके बाद हो सकता है मैं अगली मीटिंग में ना हूं और आपकी कमेटी की तरफ से एक साहब जो है वो मुल्क से बाहर चलेंगे 5 दिन के लिए, 7 दिन जाहिर है फिर कमेटी का इजलास नहीं हो सकेगा। ये तो आप लोगों ने तय करना था। एक तजवीज़ और भी इनको दे, ये साहब है जो कमेटी में, उन लोग कहिएगा कि अगर 2, 3, 4 दिन मीडिया की जीनत ना बने तो कोई कयामत नहीं आ जाएगी। आप जरा खामोशी इख्तियार करें और खामोशी इख्तियार उसमें बेहतर ये होगा कि अगर कोऑर्डिनेटर्स दोनों तरफ से जो हैं कमेटीज के, वो अगर कोई मीडिया कोई करने की जरूरत क्या है, वो मैंने कहा वो देना चाहे तो और बात है, लेकिन ये जो मैंने बात 3-4 हफ्ते की है ये वजीर आजम की ख्वाहिश की है जो मैंने आपके सामने इजहार कर रहा हूँ और आपके वसाते से सबके सामने इजहार कर रहा हूँ। ये वजीर आजम साहब की ख्वाहिश है और मैं ये समझता हूँ कि जैसे अब आज आगाज हो गया, इसको आप ज्यादा देर लंबा नहीं आप देखेंगे, मासवाई इसके कि अब इसमें संजीदगी क्या देखनी है कि हम गवर्नमेंट तो बड़ी क्लियर है और गवर्नमेंट ने जैसे कहा, वज़ीर आज़म जैसे कहा, हम मुज़ाकरात ही चाहते हैं। अब उस तरफ देखते हैं कि क्या उसका रिस्पांस मिलता है और किस तरीके से आगे बात। ठीक है, मुझे ब्रेक लेने दें, ब्रेक के बाद ख्वासा दोबारा हाजिर होते हैं और इसमें कुछ चीजें हैं, मतलब सीज फायर है वो कैसे होगा, आईनी हदूद का हम तयन कैसे करेंगे और इसके साथ साथ टाइम फ्रेम मैक्सिमम कितना होना चाहिए। शॉर्ट ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आ रहे प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ख्वासा तो आपको याद होगा कि 1998 में मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी और उस वक्त आयन में 15वीं तरमीम की गई थी और इस तरमीम के जरिए लफाज शरीयत का ऐलान किया था और कौमी असम्बली ने यह पास किया था कि हम पाकिस्तान के तमाम कवानीन को शरीयत के मुताबिक ढाल लेंगे और यही वो वक्त था जब मियां नवाज शरीफ साहब के ऊपर एक इल्ज़ाम लगा था कि ये अमीरुल मोमिनीन बनना चाहते हैं। अब ये मुज़ाकरात जारी हैं और इस मुज़ाकरात में एक शिक ये भी रखी गई और एक मुतालबा ये रखा गया कि शरीयत का ऐलान करे हुकूमत पाकिस्तान, लेकिन कमेटी उससे भाग गई। अब तो बड़ा सुनहरी वक्त था मियां नवाज शरीफ साहब के पास और हुकूमती कमेटी के पास कि वो 1998 की वो ख्वाहिश ये आज पूरी कर लेते और ये शरीयत का मुतालबा मान के कम अज कम मामलात को आगे चलने देते, लेकिन आज इन्होंने ये मौका खो दिया। चौधरी जाफर इकबाल साहब, आप मान लेते जब एक मुतालबा किया जा रहा है कि शरीयत नाफिज की जाएगी और होनी चाहिए तो आप कर देते? जैसे मैंने आगाज में शो साहब कहा कि कुरान और सुन्नह के मुताबिक तमाम जितनी भी कवानीन है उसके मुताबिक आइन में मौजूद है सारी चीजें और उसको बाकायदा ओवरलुक कर रही है। मैंने जैसे 2 अथॉरिटीज भी आपको बताई। मसलन कुरान और सुन्नत ये कहता है कि सूदी कारोबार जायज है। नहीं कतन नहीं है। देखें, लेकिन ये इस वक्त जो इस्लामी रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का जो आइन है उसमें बड़े वाज़ेह तौर पर कानून नहीं, उसमें बड़े वाज़ेह तौर पर कानून है ना, कोर्ट का स्टे है, आइन है, उसमें तो इन सब चीजों को क्लियर करता है। उसमें बड़ी वाज़ेह तौर पर कहता है सूदी कारोबार, वाज़ेह तौर पर बहुत सारी चीजें ये कहता है कि सूदी कारोबार जायज है। नहीं ना हो, मैं क्या ये सारी चीजें कहती है कि सूद जायज नहीं है। देखिए, लेकिन पाकिस्तान में सारी मैशत सूद है।
تو لیکن میں وہ کہہ رہا ہوں کہ بہت ساری چیزیں جو اس میں بہتری کی طرف لائی جا سکتی ہیں، لیکن اس وقت جو دیکھنا یہ ہے کہ آیا مثلا پوری قوم جو ہے اس وقت پوری، اور جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ اس وقت قومی اسمبلی سے تو وہ بل پاس ہو گیا تھا لیکن سینٹ سے نہیں پاس ہوا تھا اور وہیں کا وہیں رہ گیا، اور وہ بڑی نیرو مارجن سے اس وقت پاس ہوا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں جیسے جیسے آگے بڑھیں گی وہ ساری چیزیں کلیئرٹی ہوں گی، لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہوگا کہ آپ ڈنڈے کے زور پر کہیں کہ جناب یہ ہماری شریعت ہے، ہم یہ یہاں اس ملک میں نافذ کرنا چاہتے ہیں. جو ہے وہ اسی اسلامک ریپبلک آف پاکستان کا آئین میں جیسے آج طے پایا ہے کہ اس میں رہتے ہوئے آگے ہم بڑھ سکتے ہیں، اس میں رہتے ہوئے جو بہتری آ سکتی ہے اس معاشرے میں اس پر عمل داری کی جائے. جی چانڈی صاحب، یہ دیکھیے گا کہ اگر فرض کیجئے کہ گروپ کی طرف سے ایک مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ آپ نفاذ شریعت کا اعلان کرتے ہیں، اور جو کمیٹی کا پہلا اجلاس ہے اس میں بھی حکومتی کمیٹی یہ کہتی ہے کہ ہمارے بس کی بات نہیں، ہمارا مینڈیٹ ہی نہیں اور ایجنڈا ہی شامل نہیں، ایجنڈے میں شامل ہی نہیں، اور ڈیفرنسز پیدا ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ کس طرح اختلافات ختم کیے جائیں گے؟ میں دیکھیں ان کے جمع ہونے پہ تو خوش ہوں، لیکن میں پر امید نہیں ہوں. میں پہلے اپنے آغاز میں ہی کہا یہ چونکہ مربع کی باتیں جو ہو رہی نا، اچھا یہ اگر چھپی ہوئی باتیں ہوتی آپس میں یہ طے کرتے، آج یہ سوال نہیں آتے، آج پوری قوم نہ سنتی کہ یہ کیا کر رہے ہیں، اس لیے اور ان کی کیفیت ہیجانی کیفیت اور بڑھے گی. انہوں نے پہلے کہا تھا ہماری طرف نہ آئیں جی، ہمارے طرف حملہ نہ کریں آپ ہیں. پھر دوسرے ان کے وزیر قانون ہے پنجاب میں، وہ تو کہلا ہی گئے کہ ان کے دوست ہیں. پھر پارلیمنٹری پارٹی نے کہا ایکشن، انہوں نے کہا نہیں بات چیت نہیں. ایسی کوئی بات نہیں، معاف، ایسی کوئی بات نہیں کہ ہم کہیں کہ جی ہماری طرف پنجاب میں نہ آئے اور باقی 3 صوبے میں. چھوٹے میاں صاحب کو قطن نہیں، چھوٹے میاں صاحب کو زندگی دے. بڑے خلوص نیت سے سارا یہ کام کر رہے ہیں. اور یہ میں عرض کرنا چاہوں یہ پچھلے 5-10 سال سے، جیسے پہلے بھی بات ہو رہی تھی، 12-13 سال سے یہ سارا یہاں یہ معاملہ ہو رہا ہے، اور جو پچھلے سالوں میں نہیں ہوا ان چند ماہ میں پیش رفت ہوئی. آپ خود دیکھیں نا کہ ڈرون حملے جو پچھلے 12,000 میں 13 میں ہوئے 10 میں ہوئے جس شدت سے ہو رہے تھے وہ رکے ہیں. اور ہم نے یہ ڈرون تھک گئے ہیں، نہیں تھکنے کے خاموش. خارجہ ابھی آپ کے سیکٹری خارجہ نے کہا کہ یہ امریکنز کے ساتھ وزیر اعظم نے جو بات کی اس سلسلے میں محدود کر دی، اس میں بلکہ مسلم لیگ میں ان کو ایسے ہی کہنا چاہیے. لیکن چھوٹے میاں صاحب کے بیانات کی وجہ سے مسلم لیگ بہت بھگت رہی ہے، اس میں کوئی شک شبے کی. لیکن آج کا، اور یہ بیان انہوں نے دیا تھا، اس میں کب چھپا ہے؟ میں آج بات کروں گا. آج جو وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ وہ ہم نے یہ نہیں کہا کہ محدود، ہم چاہتے ہیں بالکل مکمل ختم ہو. تو میں یہ صرف یہ بات کہنا چاہوں گا کہ یہ پورا پاکستان ہمارا ہے، ہم کسی محدود خطے میں رہ کے نہیں بات کرنا. یہ اگر فرض کریں بیانات پہ جائیں نا تو سب سے زیادہ بہترین بیانات پاکستان پیپلز پارٹی نے دیے تھے ڈرونز کے خلاف. ہر بار مذمت بھی کرتے تھے، ہر بار وہ یادداشت بھی پیش کرتے تھے، عمل کچھ نہیں ہوا نا، چلے جاتے یہاں عمل ہوا. آج تو عمل ہو رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں. آپ دیکھیں ان 14 مہینوں میں، حکیم اللہ محسود کو ڈرون مار کے انہوں نے مار دیا، سارے ماحول کے خراب کر دیا، مذاکرات کا عمل خراب ہو گیا. صاحب ان 7 مہینوں میں 14 ڈرون اٹیکس ہوئے جہاں 80-80 90-90 100 ہوتے تھے. جی براسا یہ بتائیے گا کہ یہ ڈرون واقعی رک جائیں گے؟ کیونکہ مجھے خطرہ یہ ہے کہ عین وقت پہ کوئی ڈرون حملہ آئے گا اور اس کے بعد یہ سارا معاملہ سبوتاژ ہو جائے گا. چوری صاحب، ہم نے جو 5 پوائنٹس دیے تھے اس میں تیسرا پوائنٹ جو ہے وہ ڈرون کے حوالے سے بھی ہے. اس وقت ایک پریشر بلڈ ہو چکا ہے پوری دنیا میں. یہ اوباما صاحب کی سپیچ آپ خود سن لیں، انہوں نے کہا کہ ہم محدود کریں گے، باہر ممالک میں ہماری ساکھ کو نقصان پہنچ رہا ہے. واشنگٹن پوسٹ میں آرٹیکل چھپتا ہے، ویکی لیکس سے ثابت ہوتا ہے کہ پاکستانی حکومت کی اجازت سے ہوتے ہیں. ہم بارہا سوال اٹھاتے ہیں اگر یہ پاکستان ہماری مذاکراتی عمل کو اور ہمارے امن کے لیے خطرہ ہے تو اس وقت جو ہے ایک بہترین موقع ہے، کیونکہ وہاں بھی پریشر آ چکا ہے. پوری برطانیہ میں آپ 12 جو بہترین بڑے بڑے ادارے عالمی ہیومن رائٹس کے، انہوں نے گراؤنڈ دی ڈرون کمپین کا آغاز کیا تھا. ایک پریشر بلڈ ہو چکا ہے. پرائم منسٹر صاحب کو ان کو پوری طور پہ ان سے کہنا چاہیے، اور وہی بات آ جاتی ہے کہ قوم کو سچ بولے، کیونکہ ویکی لیکس میں کچھ اور آتا ہے، واشنگٹن پوسٹ میں کچھ اور آتا ہے. اور جب یہاں پہ بات ہوتی ہے شریعت یا کسی اور چیز کی، ہمارا آئین پاکستانی اسلامی جمہوریہ پاکستان کا یہ آئین ہے. اسلامی جمہوریہ پاکستان کا آئین ہمارے پاس موجود ہے، اس میں تمام چیزیں بالکل صاف لکھی گئی ہے. ہم ودن دی پیرامیٹر آف دی کنسٹیٹیوشن آف پاکستان چاہتے ہیں، ہم ٹائم فریم مانگتے ہیں، ہم ڈرون حملے کی روک تھام چاہتے ہیں، مریم صاحب کہ آپ یہ سمجھتی ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی ڈائریکشن ٹھیک ہے اور یہ مسئلہ حل ہو جائے گا انہی کی حکومت میں؟ اللہ کرے، دعا گو ہوں، لیکن جس طرح سے ان کو اس کو سیریسلی لینا چاہیے، سب چیزوں سے امپورٹنٹ ہے ٹو پٹ این اینڈ ٹو وار آن ٹیررزم. if he really wants to، اگر وہ تہے دل سے اس چیز کو مانتے ہیں تو he should come on the front footage and اس کو فالو کریں، نہ کہ اس طرح کی چھوٹی موٹی کمیٹیز. وہی آپ نے پہلے بھی مینشن کیا کہ جی ایک ممبر نہیں ہے، دوسرا ممبر نہیں ہے. we don't have time for these things right now. this is too late. 12 سال کا عرصہ is a lot.
तो अभी he should step down in असल में इस तरह से। आपके वालिद क्योंकि शहीद हुए हैं और वो जनरल के ओहदे पे थे और बड़े मोतबर शख्सियत थे और लोग उनका बहुत ही एहतराम करते थे, बहुत अच्छे नेक दिल इंसान थे। इसके अलावा और भी जो हल्का है आपका उसमें फौजी शोहदा है, उनके ख़ानदान है। ये जो शोहदा के ख़ानदान है वो क्या चाहते हैं, वो क्या चाहते हैं कि स्टेट को क्या करना चाहिए, रियासत को क्या करना चाहिए? पहले तो मैं ये बात कहूंगी कि आपने कहा कि पूरे ग्रुप को जो है वो सजा जो है वो मना करना, बहुत बड़ा दिल चाहिए होता है कि आप ऐसे लोगों को जिनके हाथों पे हजारों शहीदों का और हजारों लोगों का खून हो माफ करने के लिए, लेकिन ये जिगरा भी इंसान कर लेता है अगर ये एफर्ट्स फ्रूटफुल हों। बहुत आपकी मेहरबानी फरसद, आपने ये सारी। मैं एक चीज सब ऐड करूंगा कि जो शहीद हुए फाजे पाकिस्तान के शहीद हैं, सिविलियंस हैं, उनको सलाम पेश करते हैं, लेकिन मैं ये आज यहाँ आपके प्लेटफॉर्म से पैगाम देना चाहता हूँ। एक मिनट मेरी बात, आप मेरी बात ये मायूस नहीं करेगी। मौजूदा गवर्नमेंट वजीर आजम इस बारे में बड़े सीरियस हैं और इंशाल्लाह ताला का वक्त हो गया। फरसद आपने गुफ्तगू सुनी, 51,000 लोग शहीद हो चुके हैं, उनके साथ 51,000 फैमिलियां भी होंगी। मेरा ख्याल ये है कि ये 51,000 शोहदा और उनके खानदान माफ करने के लिए तैयार है, लेकिन सिर्फ एक गारंटी चाहिए इनको कि इसके बाद कोई बंदा शहीद नहीं होगा, इस तरह शहीद नहीं होगा। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को हर किस्म की मुसीबतों से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।